جنا دونوں ہاتھ کھڑے کر کے مل کے اللہ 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 مل کے اللہ دی صدا دگو اللہ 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 Hey!
اچھا اسٹیج تو لے کے آخر تک اسی سارے مرشد والے بیٹھے ہیں انج ہاتھ کھڑا کرو ذرا اللہ دا ذکر کرنا ہے صرف ایک دو منٹ لئی دونوں ہتھاں نو چنڈے بنا کے اپنے اپنے مرشد نو سفر چ رکھ کے میرے نال مل کے کرنا ہے بولو اللہ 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 کر کے ذرا بولو نا سبحان اللہ سبحان اللہ.